السلام علیکم ویورز، آپ کے اپنے چینل علمی دنیا میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہماری ویڈیوز کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ آج کا ٹاپک ہے ہمارا چھینک کو روکنے کے نقصانات۔ یہ فرینڈ عموماً آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ آپ کسی محفل میں بیٹھے ہوں، دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوں تو لوگ چھینک کو روک لیتے ہیں۔ کرتے کیا ہیں کہ وہ اپنے ہونٹوں کو یعنی منہ کو دبا لیتے ہیں اور ناک کو پکڑ کر چھینک لیتے ہیں، جس کی وجہ سے چھینک کی آواز نہیں آ پاتی۔ تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ قدرتی عمل ہے جو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، تو چھینک کو روکنا نہیں چاہیے۔ فرانسیسی تحقیق کے مطابق چھینک کو اگر انسان روک لے تو اس کی حلق کا پردہ، کان کا پردہ یا پھیپھڑوں کو نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ ڈیئر فرینڈس، ایک تحقیق کے مطابق جب انسان چھینک لیتا ہے تو تقریباً 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہمارے ناک اور منہ سے ہوا نکلتی ہے، اتنی تیزی سے 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے۔ کہتے ہیں کہ جب انسان چھینک لیتا ہے تو 1 لاکھ سے زیادہ بیکٹیریاز اس کے جسم سے نکلتے ہیں۔ تو یہ چھینک جو ہے، حدیث کا بھی مفہوم ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ تو چھینک اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، یہ قدرتی عمل ہے، اس کو روکنا نہیں چاہیے، اس کو روکنا نہیں چاہیے۔ تو میں آپ کو حدیث پہلے بیان کر دیتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھینک اللہ تعالیٰ نے چھینک کو پسند فرماتا ہے اور جمائی کو ناپسند فرماتا ہے۔ جب کوئی شخص چھینکے یعنی کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، اور جو شخص سنے وہ یرحمک اللہ کہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، جلد نمبر 3 میں 1157 نمبر حدیث ہے۔ تو چھینک کو روکنا مناسب نہیں، یہ انسان کے اپنے لیے نقصان دہ ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو آج کا ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب ضرور کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔